اگر کوئی اپنی بیوی کی کیئر کرتا ہے، اس کا خیال رکھتا ہے، تو اس کو غلامی نہیں محبت کہتی ہے۔ جہاں آپ اپنا گھر دو دن کے لیے نہیں چھوڑ سکتی، وہی عورت اپنا گھر، اپنا پریوار، اپنی پوری زندگی آپ کے لیے چھوڑ کر آتی ہے اور ساری زندگی آپ کا ساتھ نبھاتی ہے۔ اپنی بیوی کی عزت اور محبت کریں، یہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے۔ آپ کا شوہر دیندار ہے، اللہ کا خوف رکھنے والا ہے، تو اللہ کا شکر ادا کیجیے کہ زمانہ چاہے جو مرضی کر لے، پر وہ آپ کی محبت میں خیانت نہیں کرے گا، کیونکہ جو محبت میں خیانت کرتے ہیں وہ دین سے دور ہوتے ہیں اور بڑے نصیبے سے ملتے ہیں آخرت کی فکر کرنے والی۔ اگر آپ کی بیوی آپ کو ٹوکتی ہے، آپ کا انتظار کہتی ہے، آپ کے بغیر کھانا تک نہیں کھاتی، تو آپ بہت خوش نصیب ہیں، کیونکہ فکر کرنے والے نصیب والے کو ملتی ہے۔ ہر میاں بیوی پر ایک وقت ایسا بھی آتا ہے کہ جب کچھ لوگ ان کے رشتے کو کمزور کرنے کی کوشش کرتے ہیں، جو اس مشکل وقت میں نکل گیا وہ سکھی اور لوگوں کی باتوں میں آ گیا، اسے مقدر نہ ختم ہونے والا دکھ بن جاتا ہے۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، شوہر کو چاہیے کہ وہ دین میں 5 بار اپنی بیوی کا ماتھا اور ہاتھ چوم کر اسے محبت کا اظہار کیا کرے۔